बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट वाइटल न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम आपको कुछ इमरान खान साहब के सिलसिले में कुछ बताएंगे। जो उनका मुकदमा जो है वो चल रहा है और वो कल जो है वो GIT के सामने पेश हुए हैं। और उस पे जब वो पेश हुए तो उनमें उनके तमाम जितने भी उनने इल्ज़ामात लगाए थे उसके वीडियो क्लिप्स भी दिखाई, उनकी जितनी तकरीरें थी चली थी वो दिखाई, और उनके जो उन्होंने जिन पे इल्ज़ामात लगाए थे उसके ऑडियो क्लिप्स भी उनको दिखाया। इस सिलसिले में जो भी डिटेल GIT की है उस सिलसिले में आज हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। आज मैं आपको बताते चलूँ कि इमरान खान साहब के सिलसिले में जो है दो मुकदमत की जो है वो पैरवी हो रही है, जिसमें दो GIT बनी हैं। पहली GIT जो है वो जिसमें मंडे को इमरान खान साहब पेश हुए, जिसमें जो उसके सरबराह थे GIT के वो जुल्फ़कार हमीद साहब थे, जो कि इस्लामाबाद IG हैं। और उन्हीं ने जो है वो कुछ सवालात किए इमरान खान साहब के साथ। आपको याद होगा कि 18 मार्च के सिलसिले में ये GIT कायम हुई थी। 18 मार्च को जब इमरान खान साहब जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद पहुंचे थे तो कारकुनों ने बहुत तोड़फोड़ की थी, और उस तोड़फोड़ के नतीजे में FIR कटी थी। और FIR कटने के बाद जो है वो इमरान खान साहब के बयानात भी आए थे। और इस सिलसिले में जब FIR कटी तो फिर एक GIT कायम हुई, जिसके में जो है वो जुल्फ़कार हमीद साहब जो हैं वो इसके सरबराह हैं। दूसरी GIT जो बनी थी वो आपको याद होगा कि GIT दूसरी जो बनी थी वो वज़ीराबाद पे जो हमला हुआ था इमरान खान साहब पे, और उस सिलसिले में जो उन्होंने कुछ इल्ज़ामात लगाए थे, जिसमें जो है DGC जो है उनके भी इल्ज़ामात लगे थे। इसके अलावा DG ISI पे और वज़ीर दाखिला पे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब पे भी जो है इमरान खान साहब ने जो इल्ज़ामात लगाए थे उस पे ये दूसरी GIT बनी थी। जो दूसरी GIT बनी थी इसके सरबराह जो हैं DIG ऑपरेशन इस्लामाबाद शहजाद बुखारी साहब हैं। और ये वही रेफरेंस है जिस पे जो है इमरान खान साहब ने जो है वो वज़ीराबाद कातलाना हमले में जो इल्ज़ामात लगाए थे, जिसमें DGC पे इल्ज़ाम लगा था, शहबाज शरीफ साहब पे इल्ज़ाम लगाया था, राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला पे इल्ज़ाम लगाया था। इस सिलसिले में जो है ये जो है शहजाद बुखारी साहब जो हैं वो GIT 2 के जो हैं एक तरीके से वो इसके सरबराह हैं। फिर इस सिलसिले में कल जो है वो इमरान खान साहब जो है जुडिशल कॉम्प्लेक्स के सिलसिले में और वज़ीराबाद के सिलसिले में GIT के सामने पेश हुए। और वो कल शाम को पेश हुए, क्योंकि कल सुबह जो है वो हाई कोर्ट इस्लामाबाद में थे, जिसमें जहां उनको बहुत देर हो गई थी। उसके बाद वो शाम को तकरीबन 5 साढ़े 5 बजे जो है वो GIT इस्लामाबाद पहुंचे। और GIT इस्लामाबाद जो है वो DIG ऑपरेशन के दफ्तर में ही GIT दोनों बैठी हुई थी। और इस सिलसिले में फिर वो वहाँ पेश हुए, देर से पेश हुए। उसके बाद सबसे पहले जो है उन्होंने जो है वो जो पहली GIT थी या है जिसके सरबराह जुल्फ़कार हमीद साहब हैं, उनके रूबरू सबसे पहले पेश हुए। तो जो जुल्फ़कार हमीद साहब ने जो है सबसे पहले जो उनसे क्वेश्चन किया वो ये किया कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जितनी भी आपने ये तकरीरें की हैं या बयानियाँ दिया है, इस सिलसिले में जो ये FIR कटी है, जिस सिलसिले में ये GIT हमारे वजूद में आई है, तो आप इस बात पे को जो है वो गवाही देते हैं कि आपने ये तमाम बयानात दिए। और इस बयानात के सिलसिले में ये जब GIT कायम हुई और आपको ये पता है कि जो ये तोड़ फोड़ हुई है जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, इसके आप गवाह हैं। और ये जो बयानात आपने दिए हैं ये आप इसको जो है वो ओन कर रहे हैं या नहीं। तो इस पर इमरान खान साहब ने कहा हाँ, ये मैंने तमाम बयानात जो हैं वो मैंने ही दिए हैं और मैंने अपने कारकुनों को भी हिदायत जारी की हैं। और इस सिलसिले में जो है तो उस सिलसिले में फिर जुल्फ़कार हमीद साहब ने ये कहा कि ये जो आपने बयानात दिए हैं इसमें जो है आप इसको अगर ओन कर रहे हैं तो फिर आप इस पे जो है वो हम ये बयानिया आपका लिख लेते हैं और इस बयानियों पे आप दस्तखत करेंगे। लिहाजा फिर जुल्फ़कार हमीद साहब ने इस बयानियों को जो है वो पाए तकमील तक पहुंचा के इमरान खान साहब के सामने रखा और इमरान खान साहब ने इसको ओन करते हुए इस पे दस्तखत कर दिए। इमरान खान साहब ने इसके साथ ये भी कहा कि हाँ, ये जो भी मैंने बयानात दिए या जो भी मैंने वर्कर्स को कहा कि आप ऐसा करें जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, लेकिन मैं इसका ज़िम्मेदार नहीं हूँ।
عمران خان صاحب نے اس کو اون تو کیا کہ میں نے یہ بیانات جاری کیے، اس کے بعد میں نے اسٹیٹمنٹ بھی دیے، ورکرز کو بھی ہدایت دی، لیکن میں اس کو جو ہے میں وہ اون نہیں کر رہا ہوں اور نہ میں اس کا ذمہ دار ہوں۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کہ جتنی بھی جب یہ جی آئی ٹی میں پیش ہوئے تو اس کے ساتھ ساتھ ان کو ویڈیوز بھی دکھائی گئی ہیں، آڈیو کلپس بھی دکھائے گئے، جوڈیشل کمپلیکس کے سارے دکھائے گئے، اور ان کو اس کے ساتھ ساتھ سب چیزیں دکھائی گئیں، اور اس کے بعد بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے بیانات میں نے دیے، یہی میری آواز ہے، یہ میرے ہی کلپس ہیں، میں ہی اس میں نظر آ رہا ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی میں اس کی ذمہ داری نہیں لوں گا۔ اس کے بعد ناظرین دوسری جی آئی ٹی تھی جس کے سربراہ شہزاد بخاری صاحب تھے، اس سلسلے میں شہزاد بخاری صاحب کے سامنے جو ہے عمران خان صاحب حاضر ہوئے، ان کے ساتھ اپنے وکلا بھی تھے۔ اس پہ بھی شہزاد بخاری صاحب نے ان سے یہ سوال کیا کہ آپ نے جو بھی جو ہے وزیر آباد پہ جو حملہ ہوا ہے، اس حملے کے نتیجے میں جو بھی بیانات آپ نے جاری کیے، جس پہ آپ نے الزام لگایا ہے جی سی ای پہ اور ڈی جی سی پہ، اور اس کے علاوہ ڈی جی آئی ایس آئی پہ، اور اس کے علاوہ آپ نے الزام لگایا وزیر اعظم شہباز شریف پہ، اس کے علاوہ آپ نے الزام لگایا وزیر داخلہ ثناء اللہ پہ کہ یہ قاتلانہ حملے میں شریک ہیں اور یہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے اور یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں۔ تو آپ اب اس سلسلے میں بتائیں کہ آپ کے پاس اس سلسلے میں کوئی ثبوت ہیں؟ تو عمران خان صاحب نے صاف انکار کیا کہ نہیں، میرے پاس اس کے خلاف اس سلسلے میں کوئی بھی ثبوت نہیں ہے۔ تو ان سے پھر یہ سوال کیا گیا تو جب کوئی ثبوت نہیں تھے تو آپ نے اس پہ کیوں الزام لگایا، جبکہ آپ نے خود بھی یہی کہا تھا کہ میرے پاس ثبوت ہیں، اور جب بھی کوئی آزاد فورم ہوگا اس سلسلے میں تمام ثبوت فراہم کروں گا۔ تو شہزاد صاحب نے یہ کہا کہ اس وقت یہ آزاد فورم ہے، اگر آپ کے پاس جو بھی ثبوت ہیں وہ ابھی پیش کریں، جس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں جی ایسا کوئی بھی ثبوت نہیں ہے۔ پھر ان سے یہ سوال کیا گیا کہ جب آپ نے یہ ثبوت نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ نے یہ الزامات بے بنیاد کیوں لگائے؟ تو اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے کسی نے کہا تھا کہ یہ جو ہے یہ اس طریقے سے ہوا ہے اور یہ لوگ ملوث ہیں، لیکن میں اس وقت جو ہے ان کا نام نہیں لینا چاہتا۔ تو اس سلسلے میں پھر انہوں نے جے آئی ٹی نے یہ کہا کہ اگر آپ یہ الزامات بھی لگا رہے ہیں اور اس کے علاوہ نام بھی نہیں بتانا چاہ رہے ہیں تو پھر جو ہے یہ بیان آپ کا قلم بند ہوگا، حالانکہ آپ کو تمام ویڈیو کلپس اور تمام آڈیو سب دکھا دی ہیں جس پہ یہ سارے آپ نے الزامات لگائے ہیں، اور جتنی اخباری بیانات بھی چھپے ہیں اس سلسلے میں بھی آپ کو یہ سب دکھا دی گئے ہیں۔ تو اب اس سلسلے میں جی آئی ٹی جو ہے وہ ایک آپ کا بیانیہ جو ہے قلم بند کرے گی اور اس پہ آپ کو دستخط کرنے پڑیں گے۔ تو عمران خان صاحب کے سامنے وہ جو ہے بیانیہ رکھ دیا گیا، جس پہ عمران خان صاحب نے تھوڑا اس کو 2 منٹ کے لیے دیکھا اور انہوں نے کہا ہاں یہ سب آپ نے بہت صحیح لکھا ہے، لہذا میں اس پہ دستخط کر رہا ہوں۔ تو عمران خان صاحب نے اس پہ دستخط کر دیے۔ اس کے بعد کچھ کراس کوشچننگ اور ہوئی، اور اس پہ ہر چیز پہ انہوں نے جو ہے عمران خان صاحب نے اب تمام سوالات کے صحیح جواب دیے، اور سب کو انہوں نے اون کیا کہ ہاں یہ میری ہی آواز ہے، میرے ہی ویڈیوز ہیں، لہذا میں ان کو اون کر رہا ہوں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب وہاں سے چلے گئے۔ ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ جتنے بھی جو سوال اور جوابات ہوئے ہیں جے آئی ٹی میں، دونوں جے آئی ٹی میں، جس میں عمران خان صاحب نے تمام سوالات کے جواب دیے اور اون بھی کیا، اور ثبوت کا بھی انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے، لہذا یہ تمام چیزیں ریکارڈ پہ آ گئی ہیں، اور انہوں نے اعتراف بھی کر لیا ہے کہ میں نے یہ تمام باتیں کی ہیں لیکن میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ تو اب یہ جو سلسلہ ہے، اب ناظرین دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ بیانیہ ظاہر ہے جس پہ یہ دستخط کر دیے عمران خان صاحب نے، اب یہ جی آئی ٹی جو ہے وہ حکومت وقت کو پیش کرے گی، اور حکومت وقت کسی وقت بھی اس کو کسی عدالت میں بھیجے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اس پہ کیا فیصلہ دیتی ہے۔ آیا عدالت اس جو بھی اس میں بیانات ہوئے ہیں اور عمران خان صاحب نے اس پہ اون کیا ہے، اس پہ عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے یہ تو وقت بتائے گا۔ ناظرین مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ جس طریقے سے عمران خان صاحب شروع سے دیکھا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب بڑے بامدحل طریقے سے اپنے بیانات دیتے ہیں اور اس پہ قائم بھی رہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ سب جو ہے میں نے دیا ہے۔ یہ ہو سکتا ہے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اب اس بیان کے سلسلے میں بھی آگے شاید کوئی ایسا یو ٹرن لے لیں، جیسے کہ پچھلے ادوار میں جو ہے وہ ماضی میں یو ٹرن لیتے رہے ہیں، آج کوئی بیان دیا، اگلے دن اس کے اگینسٹ بیان دے دیا، یا اس میں کچھ چیز ایڈ کر دی۔ تو مبصرین کا بھی یہی خیال ہے کہ جو ہے اس بیان پہ بھی جو ہے عمران خان صاحب کا کوئی
اور اوپر سے ایک بیان آ جائے گا جو کہ ایک آدھ دن میں ظاہر ہو جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ناظرین وہ تو بیان آتا رہے گا، لیکن اب یہ جو GIT کی جو بھی کارروائی ہوئی ہے اس سلسلے میں جو ہے حکومت وقت کب یہ عدالت میں پیش کرے گی اور عدالت اس پر کیا فیصلہ دے گی یا آگے اس پر کیا اجرا کرے گی، یہ تو وقت بتائے گا۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔